अस्सलामुअलैकुम। आपके साथ 15वीं एपिसोड, माशाअल्लाह ज़बरदस्त। आप सबको सलाम, सलामत रहें, जीते रहें, खुश रहें। आज बैठ के हम ये तीसरी एपिसोड रिकॉर्ड करा रहे हैं क्योंकि ये हमारे प्रोड्यूसर ज़हूर साहब का ख़्याल है कि आगे से छुट्टियां आएँ और हालात पता नहीं क्या हों, हम कर सकें ना कर सकें, तो ये थोड़ा सा पहले से स्टॉक रखते हैं 2-3 हफ्ते का पहले से। तो आपको लगेगा कि एक ही जगह पे ही सारा कुछ हो रहा है, तो उसकी वजह ये है। आज मैं आपसे एक बहुत ही तकलीफ़ देह है वो, लेकिन उससे बचपन में तकलीफ़ देह थी, लेकिन अभी वो उससे बहुत बड़ा मैं अपने उस फीलिंग से उस वक्त के अपने जो मेरे जो एहसासात थे उससे मैंने इस वक्त में अच्छा बड़ा काम मैं कर पाई हूँ। बड़ा मेरी नज़र में है लेकिन शायद ना हो इतना बड़ा। मेरा एक दोस्त था, हम जब आई थिंक मैं तीसरी क्लास में चौथी क्लास में थी, हम बहुत दोस्त थे दोनों और बहुत अच्छा थे और हम हर चीज़ साथ करते थे। मतलब हमारा ग्रुप होता था पूरा लड़के लड़कियों का, लेकिन वो ज़्यादा मुझे उसके साथ ज़्यादा अच्छा लगता। नरम था, बहुत प्यारा सा था और अपनी अम्मी की से बहुत उसकी अम्मी प्यार करती थी और अम्मी उसके साथ अपने एक ऐसे लगता था जैसे हमारे घर का ही फ़र्द जैसे मेरा भाई है ना, उसी टाइप का लगता था, बिल्कुल उसी शक्ल भी उससे मैच होती थी। तो वो इसका स्टाइल ऐसा था जैसे हमारे घर का ही अंदर घर हमारी फैमिली में से कोई है। तो हम बहुत साथ रहते थे, बहुत प्यारा। मुझे उसका नाम मुझको याद नहीं आ रहा, शायद गुल्लू कहते थे, गुल्लू कुछ ऐसे ही था, प्यार का नाम याद है। एक दिन वो 4-5 दिन हमें नहीं आया हमारे ग्रुप में खेलने वेलने। उसका घर काफ़ी दूर था, मैं जा नहीं सकी, मैं भी नहीं जा सकी कि देख के आऊँ कि क्यों नहीं आया। हम अपने बच्चे तो थे, अपने लग जाते, जिसमें लग गए तो भूल जाते थे और चीज़ें। तो वो 4-5 दिन के बाद खुद ही एक जगह कोने में दूर बैठा हुआ मुझे नज़र आया और रो रहा था। मुझे दूर से लगा कि जैसे ये रो रहा है, तो मैं उसके पास गई। तो हमारे साथ जितने बच्चे थे वो भी सब साथ में, कह रहे देखो वो गुल्लू आ गया, वो आ गया, देखो नज़र आ गया। तो हम सब होल की तरह मिलके उसके पास गए। तो वो इतना तकलीफ़ में था और रोए जा रहा था, बुरी तरह से रो रहा था। तो जब मालूम हुआ तो पता लगा 4 दिन पहले उसकी माँ का इंतकाल हो गया। उसका भाई या बहन बच्चा कोई पैदा हो रहा था उसके अंदर। तो हिचकियाँ उसकी लगी हुई थी। फिर हम लोग सब मिलके उसकी कब्र पे गए, उसकी अम्मा की कब्र वो लेके गया हमें। कब्रिस्तान हमारा था, हम सारे बच्चे कब्रिस्तान चले गए। फिर वहाँ गए उसके साथ कब्रिस्तान पे। हमने इतने अच्छे से उसको खुश करने के लिए इतना अच्छा उसको वो किया, वहाँ बैठे रहे, वो रोता रहा, उसको प्यार करते रहे, उसको गले लगाते रहे और उसके ऊपर ला के हमने कहीं से कुछ तोड़ के पेड़ वेड़ फूल वूल रखते गए। हमने वो तकरीबन पूरा दिन कब्रिस्तान में कब्र पे गुजारा उसके अपने दोस्त के साथ। और जब मैं घर आई तो देर बहुत हो गई थी, अम्मी आ चुकी थी, तो बहुत डांट पड़ी, पिटाई भी हुई, 2-3 थप्पड़ भी मैं पड़े, किधर थे ये वो। तो मैंने बताया ये बात कि ऐसी बात थी और हम वहाँ थे, कब्रिस्तान में थे, तुम अकेले फिर रही थी। मैंने कहा अम्मी उसकी अम्मी की कब्र थी ना, उधर बैठे थे, वो हट नहीं रहा था अपनी अम्मी की कब्र से। तो पूरी अम्मी को जब बात बताई तो फिर शायद अम्मी उसके घर गई थी शायद, मेरे ख़्याल से, और ताज़ियत की है जो घर में आन के फिर अम्मी बातें कर रही थी और दूसरी औरतें भी बैठी हुई थी। मैंने ओवर हियर किया कि कैसे उसकी अम्मा का इंतकाल हो गया, क्योंकि वो जा नहीं सकती थी, डॉक्टर के पास नहीं गई, उसको कोई देखने वाला नहीं था, कोई वहाँ पे आया भी नहीं उसके घर, कोई सर्विस नहीं थी कोई। तो वो इंतज़ार करती रही और तकलीफ़ में थी और वो जो औरत जो हेल्प आउट करने के लिए आई, शायद दाई थी कौन, तो वो ऐसी सी थी, उसको काम भी नहीं आया अपना। तो ये सारी औरतें बातें कर रही थी। तो एक गुल्लू और उसके 2 भाई बहन और छोटे वो रह गए, अम्मा चली गई, अब वो जो बच्चा भी नहीं बचा। तो बहुत देर तक बड़े दुखों की बातें मैंने सुनी कि ये औरतों की तकलीफ़ की बातें मैंने सुनी, क्या क्या हुआ, वो कहे खून यूँ बह रहा था, ये वो जो भी अम्मी कह रही। बाद में फिर मेरी अम्मी का भी मैंने देखा था, वो बात की बात है,
یہ شروع کی، یہ جب میں چھوٹی تھی، وہ تو میں 12 برس کی تھی جب امی کا تھا. تو یہ جو تھا نا، اس نے مجھ پہ اپنے دوست کی وجہ سے، اس واقعے نے مجھ پہ بہت اثر کیا. تو میں اسے کہتی تھی اب تمہاری امی نہیں ہیں، اچھا تو تم اب کھانا کہاں سے کھاؤ گے؟ تو ہمارے یہاں کھانا کھاؤ. میں اس کو لے آتی تھی. تمہارے بہن بھائی اب کیا کر رہے ہیں؟ اکیلے ہوتے ہیں. تمہارے ابو چلے جاتے ہیں، تم لوگ اکیلے ہوتے ہو گھر میں، یہ ہوتا ہے. تو سارے اس کی امی کی باتیں ہیں کہ اس کی امی کے گھر میں نہ ہونے سے اب اس کا گھر کیسا ہے، اب اس کے بہن بھائی کیسے ہیں، اب وہ لوگ کیسے رہ رہے ہیں اپنی امی کے بغیر. تو ہم کپڑے دھو لیتے ہیں، میں دھوتا ہوں اپنے بھائی بہنوں کے کپڑے دھوتا ہوں، پھر میں کچھ پکاتا ہوں. ایسے وہ ایسے بتا رہا تھا ایسے. تو مجھے اتنا پریشانی ہوتی تھی کہ یہ دیکھو، ایک ماں ایک چلی گئی، امی اس کی نہیں ہے، تو کیا ہو گیا اس کا سارا. تو میں نے اپنی امی سے کہا، کہتی تھی امی ہم ان کو اپنے گھر لے آئیں، آپ ان کی امی بن جائیں. امی آپ اس کے پاس امی نہیں ہے، آپ اس کی امی بن جائیں. تو امی پھر بہت خیال کرتی تھی ہماری وجہ سے اس کا. تو یہ چیز سے، اور پھر بعد میں میری امی کا، میں نے جو پچھلے ایپیسوڈ میں بتایا کہ میری بہن جب پیدا ہوئی تو میری امی بھی مرتے بچی تھی. ان چیزوں کا میرے پہ بہت امپیکٹ تھا، بہت شدید امپیکٹ تھا. مگر میں کیا کر سکتا، مجھے بس امپیکٹ تھا، ایک سوچ تھی، ایک اس تمام دکھ نے ایک گھر کر لیا تھا دل و دماغ کے اندر. بس اس وقت تو یہی ہو پایا تھا. بہرحال وقت گزر گیا، اور پھر ہم یہاں آج بیٹھے ہیں. اور پھر کوئی 2010 میں ہمارا جو یہ پروجیکٹ تھا، پروگرام تھا، اس کے اندر ہمیں ایک بار پھر ایک اور بچی سے میری ملاقات ہوئی کراچی میں، روبینہ عثمان، جو مڈ وائف تھی. ٹرینڈ مڈ وائف، جو کہ وہ دائی نہیں ہے، یہ 2 سال کا پورا کورس، ڈپلوما کورس کیے ہوئے گورنمنٹ کی طرف سے، ایسی مڈ وائف، پروفیشنلی ٹرینڈ. تو جب روبینہ کی سٹوری میں نے سنی، جب ہم ملے 2009 میں یا 10 میں، تو روبینہ نے بھی اپنے امی کو، 4 سال کی تھی روبینہ، اور اس کا بھائی پیدا ہو رہا تھا، اور روبینہ نے اپنی امی کو اپنے گھر کے اندر سلولی بلیڈنگ ہوتے ہوتے اپنی ماں کو جاتے ہوئے دیکھا، اور بھائی بچ گیا تھا. تو روبینہ کی سٹوری بھی پھر ہم نے سنی. میں روبینہ کے ساتھ بہت اٹیچ ہو گئی. اور پھر اللہ نے کچھ ایسے کیا، قدرت نے ایسا کیا کہ ایک بہت بڑا مڈ وائفری ٹریننگ پروگرام ہمیں مل گیا، اور بلوچستان کے لیے ہم نے اس کو شروع کیا کہ ہم بلوچستان میں، اچھا پھر کیا ہے، بلوچستان میں ہم کام کر رہے ہیں، ہم بیسڈ بلوچستان میں. تو بلوچستان میں ہائیسٹ میٹرنل مورٹیلٹی ہے پورے پاکستان سے. سب سے زیادہ مائیں جو ہیں وہ بلوچستان میں مرتی ہیں بچہ پیدا ہونے میں. پھر دوبارہ وہاں ہم آ گئے اس طرف. تو وہاں کے لیے ہمیں بہت اچھا ٹریننگ کا پروگرام مل گیا کہ ہم بلوچستان کے گاؤں دیہاتوں میں جہاں بھی گورنمنٹ نے مڈ وائف بنائی ہے، کمیونٹی مڈ وائف، اس کو ہم پروفیشنلی اس کو اور پاورفل کریں، کیونکہ اس کا ہاؤس جاب تو ہوتا نہیں ہے، بس وہ ٹرینڈ ہوتی ہے، لیکن ہاؤس جاب ٹائپ کی چیز نہیں ہوتی جو ڈاکٹروں کی ہوتی ہے. تو ہم نے 3 مہینے کا اس کا ہاؤس جاب ٹائپ کی چیز بنائی، اور اس کو لے کے آتے تھے کراچی، اور کراچی میں ابھی لے کے جاتے ہیں قطر ہاسپٹل میں. اور 3 مہینے روبینہ جو ہے وہ فاؤنڈر ہے اس پروگرام کی، اور وہ جناب کوئی 36 کورس کرا چکی ہے، 500 سے زیادہ بلوچستان کی لڑکیوں کو مڈ وائفری کی ٹریننگ دے چکی ہے، اور جو واپس جا کے اپنے علاقوں میں کام کرتے ہیں. اور زبردست یہ عورتوں کی لیڈرشپ ابھر کے آئی ہے. مگر اس کی وہ جو کور جو ہے نا، وہ ادھر بچپن کے اس میں بیٹھی تھی، اور ابھی وہ مجھے اتنا اچھا لگتا ہے یہ والا کام. یہ میرا بنیادی کام بن گیا ہے، مڈ وائفری ٹریننگ کا بنیادی کام بن گیا، جس کے اندر میں 24 گھنٹے انوالو رہتی ہوں. اور ابھی بھی ہمارا کوئی 36 کورس ابھی ختم ہوا ہے، ہم 37 کورس کی پلاننگ کر رہے ہیں. اور دعا یہ ہے کہ ہر 5,000 خاندانوں پہ کم سے کم 2 مڈ وائفس ہوں، کیونکہ بلوچستان میں بھی ہیلتھ ایکسیس، پہاڑ ہیں، ٹرین اتنی مشکل ہے، اتنا دور دراز ہیں، تو عورتوں کو ڈور سٹیپ پہ یہ سروس ملے ان کی کمیونٹی میں سے. اور اتنا بہترین ہے کہ اس کے اندر ہماری یہ 500 سے زیادہ لڑکیاں اور ہم، اور پھر وہ مائیں جن کو بر وقت وہاں موجود ہوتی ہیں، یہ مڈ وائفس ہماری اس گاؤں میں، اس کمیونٹی میں، ان کے گھر کے اندر، فار سیف ڈلیوریز آف بیبیز اینڈ مدرز. تو وہ بھی جی جاتی ہیں اللہ کے فضل سے. مڈ وائفس ہماری ہیروز ہوتی ہیں، اور ان سب کے اوپر میں جی جاتی ہوں، اور ہم سب جی رہے ہیں.
اللہ ان ماؤں کو سلامت رکھے. ملیں گے پھر. جیتے رہیے, سلامت رہیے.